اعوذ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب ربصلہ لی صدری ویسر لی امری وحل تم باللسان یفقہ قولی نَمد ونسلی علی رسوله رسول کریم بعد فضائل اعمال فضائل رمضان شب قدر کے بیان میں آخر کوئی تو بات تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باوجود ساری بشارتوں اور وعدوں کے جن کا آپ کو یقین تھا پھر اتنی لمبی نماز پڑھتے تھے کہ پاؤں ورم کر جاتے تھے انہی کے نام لیوا اور امتی آخر ہم بھی کہلاتے ہیں ہاں جن لوگوں نے ان امور کی قدر کی وہ سب کچھ کر گئے اور نمونہ بن کر امت کو دکھلا گئے کہنے والوں کو یہ موقع بھی نہیں رہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہرس کون کر سکتا ہے اور کس سے ہو سکتی ہے دل میں سما جانے کی بات ہے کہ چاہنے والے کے لیے دودھ کی نہر پہاڑ سے کھودنی بھی مشکل نہیں ہوتی مگر یہ بات کسی کی جوتیاں سیدھی کیے بغیر مشکل سے حاصل ہوتی تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں آخر کیا بات تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی نماز کے بعد گھر میں تشریف لے جاتے اور صبح تک نماز میں گزار دیتے تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دن بھر روزہ رکھتے اور رات بھر نماز میں گزار دیتے صرف رات کے اول حصے میں تھوڑا سا سوتے تھے رات کی ایک ایک رکعت میں پورا قرآن پڑھ لیتے تھے شرع احیاء میں ابو طالب مکی رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا گیا ہے کہ چالیس تابعین سے بطریق تواتر یہ بات ثابت ہے کہ وہ عشاء کی وضو سے نماز صبح پڑھتے تھے حضرت شداد رضی اللہ تعالی عنہ رات کو لیٹتے اور تمام رات کروٹیں بدل کر صبح کر دیتے اور کہتے یا اللہ آگ کے ڈر نے میری نیند اڑا دی اسود بن یزید رحمت اللہ علیہ رمضان میں مغرب عشاء کے درمیان تھوڑی دیر سوتے اور بس سعید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ کے متعلق منقول ہے کہ پچاس برس تک عشاء کے وضو سے صبح کی نماز پڑھی سلا بن اشیم رحمت اللہ علیہ رات بھر نماز پڑھتے اور صبح کو یہ دعا کرتے کہ یا اللہ میں اس قابل تو نہیں ہوں کہ جنت مانگوں صرف اتنی درخواست ہے کہ آگ سے بچا دیجئے حضرت قطادہ رضی اللہ تعالی عنہ تمام رنزام تو ہر تین رات میں ایک ختم فرماتے مگر عشرہ اخیرہ میں ہر رات میں ایک قرآن شریف مکمل کرتے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا چالیس سال تک عشاء کے وضو سے صبح کی نماز پڑھنا اتنا مشہور اور معروف ہے کہ اس سے انکار تاریخ کے اعتماد کو ہٹاتا ہے جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو یہ قوت کس طرح حاصل ہوئی تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے ناموں کے توفیل ایک مخصوص طریقے پر دعا کی تھی صرف دوپہر کو تھوڑی دیر سوتے اور فرماتے کہ حدیث میں قیلولہ کا ارشاد ہے گویا دوپہر کے سونے میں بھی اتباع سنت کا ارادہ ہوتا قرآن شریف پڑھتے ہوئے اتنا روتے کہ پڑوسیوں کو ترس آنے لگتا تھا ایک مرتبہ ساری رات اس آیت کو پڑھتے اور روتے گزار دی بل سا تو سے آخر تک سور قمر رکو تین ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ رمضان المبارک میں نہ تو دن کو سوتے نہ رات کو امام شافعی رحمت اللہ علیہ رمضان المبارک میں دن رات کی نمازوں میں ساٹھ قرآن شریف ختم کرتے اور ان کے علاوہ سینکڑوں واقعات ہیں جنہوں نے وما خلق الجنا اللہ لیا ابدون پر عمل کر کے بتلا دیا کہ کرنے والے کے لیے کچھ مشکل نہیں یہ سلف کے واقعات ہیں اب بھی کرنے والے موجود ہیں اس درجے کا مجاہدہ نہ صحیح مگر اپنے زمانے کے موافق اپنی طاقت اور قدرت کے موافق نمونہ سلف اب بھی موجود ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اقدا کرنے والے اس دور فساد میں بھی موجود ہیں نہ راحت و آرام انہما کی عبادت سے مانع ہوتا ہے اور نہ دنیاوی مشاغل راہ ہوتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ جل شانوں کا ارشاد ہے اے ابن آدم تو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا میں تیرے سینے کو غنا سے بھر دوں گا اور تیرے فقر کو بند کر دوں گا ورنہ تیرے سینے کو مشاغل سے بھر دوں گا اور فقر زائل نہیں ہوگا روز مرہ کی اس سچے ارشاد کے عدل ہیں. یعنی انصاف کے گواہ ہیں اللہ تعالی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ جو بھی مسلمان جہاں بھی مظلوم اور پریشان حال ہوں یا اللہ آپ ان کی مدد فرمائیے اور ان کی جان و مال کی حفاظت فرمائیے یا اللہ ہم کو بھی اپنی استداد کے بقدر اپنا حق ادا کرنے والا بنائیے یا اللہ رحم کا کرم کا آفیت کا درگزر کا فضل کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ رمضان کریم کا حق ادا کرنے والا بنا دیجئے سبحان اللہ بھی سبحان کا اللہ سبحانک اللہم بحمدکا شہرون لا الہ الا انتا استغفرک وعاتو بولیک سبحان ربک رب العزتی امائے سے فون و سلام علی المرسلین و الحمدللہ رب العالمین برحمتك يا ارحم الراحمين لا اله الا الله محمد رسول الله